बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। सुप्रीम कोर्ट की तरफ से हुकूमत को बहुत बड़ा सरप्राइज मिल गया है। हुकूमत सोच भी नहीं सकती थी कि ये दो जजेस जिन्होंने हुकूमत के हक में ऐसे ऐसे फैसले दिए हैं कि जिनका कोई सोच भी नहीं सकता था कि ये फैसले भी आ सकते हैं, उन्होंने ही हुकूमत को सरप्राइज दे दिया है। जस्टिस नईम अख्तर अफगान और जस्टिस अमीनुद्दीन खान, ये वो दो जजेस हैं जिन्होंने हाल ही में अभी अपने ही जज के खिलाफ फैसला दिया। जस्टिस बाबर सत्तार के खिलाफ ऑडियो लीक्स के मामले में उन्होंने तो खुली छूट दे दी कि जो मर्जी लीक करता रहे, जो मर्जी रिकॉर्ड करता रहे, क्योंकि जो बाबर सत्तार साहब ने फैसला दिया था उसको उन्होंने मुअत्तल करके बहुत बड़ा रिलीफ दे दिया हुकूमत को। अब इन्हीं दो जजेस ने हुकूमत को सरप्राइज दिया है। ऐसा सरप्राइज कि तमाम कोर्ट रिपोर्टर्स कह रहे हैं वाकई ये बहुत बड़ा सरप्राइज है कि नून लीग ने दरखास्त दी हुई थी उनके एमएनए ने कि जी रिकाउंटिंग है और ये सीट रिकाउंटिंग में नून लीग को दिला दी जाए। जिस तरह हाल ही में अभी इन दो जजेस में से एक जज उसमें भी शामिल थे, काजी फाइजा थे, जस्टिस नईम अख्तर अफगान, और तीसरे जज थे अकील अब्बासी जो सिंध हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस रहे। तो दो जजेस काजी फाइजा साहब ने और नईम अख्तर अफगान ने मेजॉरिटी जजमेंट से फैसला दिया, 3 सीटें नून लीग को दिलवा दी, 3 सीटें रिकाउंटिंग में। जो तहरीक इंसाफ जीती हुई थी वो देखा ही नहीं कि जनाब किस तरह से ये रिकाउंटिंग के भेस में या धोखे में रिजेक्ट किए गए। कितने वोट तहरीक इंसाफ रिजेक्ट कर दिए, नून लीग के वोटों में फर्क नहीं पड़ा और रिजेक्ट हो के समझे कि सारे तहरीक इंसाफ की रिजेक्ट करके डबल स्टैंप्स लगाकर और वो तहरीक इंसाफ की जीत को हार में बदल दिया इलेक्शन कमीशन ने। जब ये मामला हाई कोर्ट आया तो उन्होंने देखा ये क्या खराबी हो रही है, तो ये फिर तहरीक इंसाफ को सीटें मिल गई। लेकिन सुप्रीम कोर्ट में काजी फाइजा और नईम अख्तर अफगान साहब पर मुश्तमिल बेंच, जो तीसरे में अकील अब्बासी थे, जिन्होंने अकील अब्बासी सिंध हाई कोर्ट से आए हुए हैं, वहां के चीफ जस्टिस से, उन्होंने कहा कि इलेक्शन कमीशन का फैसला गलत है, हाई कोर्ट का दुरुस्त है। लेकिन काजी फाइजा साहब ने और नईम अख्तर अफगान ने कहा कि नहीं जनाब, इलेक्शन कमीशन की इज्जत होनी चाहिए, बड़ा इदारा है, रिकाउंटिंग कर सकता है, जब चाहे कर सकता है। अब ये हुआ, ये 3 सीटें तो नून लीग को देने का कह दिया सुप्रीम कोर्ट ने। लेकिन आज की खबर सुनिए, आज 2 जजेस, एक वही नईम अख्तर अफगान साहब और एक जस्टिस अमीनुद्दीन खान, जिन 2 जजेस ने अभी ये बेंच बनाया है, काजी फैसल साहब ने बनाया, जिसमें बड़ा रिलीफ मिल गया। जो बुशरा बीबी की ऑडियो सामने आई, साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार के बेटे की ऑडियो सामने आई, उसमें बड़े सख्त अहकाम दिए थे बाबर सत्तार साहब ने, उनको तो रोक ही दिया है कि जी आप ये सुन नहीं सकते। यही वो 2 जजेस हैं जिन्होंने मखसूस नशिस्तों के केस में भी ये तफसीली फैसले से पहले ही अपना इख्तलाफी फैसला जारी कर दिया कि कोई इदारा, पाबंदी नहीं है सुप्रीम कोर्ट के फैसले को मानने का। ये जो मखसूस नशिस्तों का फैसला है, अंदाजा लगाइए ये इतना आगे गया इलेक्शन कमीशन के हक में। लेकिन आज ये हुआ है कि इन्हीं 2 जजेस ने कह दिया कि रिकाउंटिंग में नून लीग को सीट नहीं मिल सकती। लेकिन यहां एक बड़ी खबर मैं आपसे शेयर करने जा रहा हूं कि दरखास्त ही नहीं दी नून लीग के बंदे ने, जिसने कहा जी रिकाउंटिंग में मुझे सीट दे दी जाए, और ज़ाहिर है प्लान तो इस तरह के नजर आ रहे थे। तो रिकाउंटिंग के हवाले से आप अंदाजा लगाइए कि खबर ये आई कि इन्होंने दरखास्त ही नहीं दी हुई थी रिकाउंटिंग की, तो किस तरह से रिकाउंटिंग की जा सकती थी। तो इलेक्शन कमीशन जो है, जिसको कहते हैं जी वो इदारा है, उसने अपनी बड़ी इज्जत बनाई हुई है, वो बादशाह है, जो मर्जी करे, तो उन्होंने कहा कि हमारे पास दरखास्त ले आओ। रिटर्निंग अफसर को कोई दरखास्त नहीं गई। आज जब जजेस ने पूछा कि जी दरखास्त कहाँ है जो आपने दी थी रिकाउंटिंग की जाए, तो कोई दरखास्त तो होनी चाहिए। लेकिन आप देखें ना कि जब वो हमारी बात होगी भी है जी, इलेक्शन कमीशन अपने साथ मिला हुआ है, वहीं से तो बात आ रही है, तो क्या जरूरत थी दरखास्त देने की। रिटर्निंग अफसर को कोई दरखास्त नहीं गई भी। इलेक्शन कमीशन के वकील ने भी माना कि जी रिकॉर्ड पर कोई रिटर्निंग अफसर को दरखास्त मौजूद नहीं है, और जो नून लीग के वकील थे उन्होंने भी ये माना कि हाँ जी दरखास्त तो कोई नहीं है हमारे पास। दरखास्त दी नहीं और इलेक्शन कमीशन ने खुद ही उठाकर रिकाउंटिंग करवाकर इनकी झोली में सीट डाल दी नून लीग के। अंदाजा लगाइए आप, कैसा कमाल है। तो लिहाजा अब ये चीज़ क्या सुप्रीम कोर्ट बदल सकती थी? 2 रुकनी बेंच ने कहा जी दरखास्त ही मौजूद नहीं है, तो क्या करें फिर अब। तो इलेक्शन कमीशन ने खुद से डायरेक्ट लेकर मामला और रिकाउंटिंग करके और कहा नून लीग को देनी तो है। और ये पूरा प्लान था कि नून लीग को और सीटें इस तरह रिकाउंटिंग में देनी है ताकि उनको 2/3 मेजॉरिटी दी जाए। और ये आखिरी कोशिश थी काजी फाइजा साहब को चीफ जस्टिस के बतौर चीफ जस्टिस एक्सटेंशन देने की, कि 2/3 मिलेगी, आइन में तरमीम कर देंगे। तो उसमें ये रिकाउंटिंग में ये सीटें नून लीग को इतनी दिलवानी है कि 2/3 की बन जाए। लेकिन अब इस सीट में तो मसला आ गया, 3 सीटें पहले दी जा चुकी हैं, और सीटों में मसला ये है कि नून लीग के लोग तैयार ही नहीं है रिकाउंटिंग की दरखास्त देने को। अब ये मैं आपको पक्की खबर दे रहा हूं, पहले भी आपसे शेयर की थी। वो कह रहे हैं कि हम अपने मुंह पर कितनी कालक मलेंगे, लोगों को पता है हमारे हुए हैं, हमने जाकर लोगों में बैठना होता है, बरादरी होती है, इलाका होता है, एमएनए एमपीएस जाते हैं, वहां वोट मांगना पड़ता है।
یہ زیادہ تر پاکستان کے حلقوں میں، خاص طور پہ دیہی علاقوں میں یہ کرنا پڑتا ہے آپ کو، اور سب ایک دوسرے کو جانتے ہیں۔ یہ نہیں ہے کہ نواز شریف کی، شہباز شریف، مریم صاحبہ کی طرح کہ جناب ضرورت ہی نہیں ہے، سرکاری وسائل کا خوب استعمال کرو، اربوں روپیہ لگا دو اور اس کے تھرو ووٹ لے لو۔ وہاں جا کر علاقے میں بیٹھنا پڑتا ہے، ملنا پڑتا ہے۔ وہ کہتے ہیں ہم اپنے منہ پر کتنی کالک ملیں کہ اب ہم درخواست دیں گے اور آپ جعلی طریقے سے ہمیں جتوائیں گے، ہم تو کسی میں جا کر بیٹھ نہیں سکیں، منہ نہیں دکھا سکیں گے۔ یار اتنے جھوٹے، اتنے فراڈی، اتنے منافق ہو کہ آپ ری کاؤنٹنگ میں درخواست دے کر یہ سارا کچھ کیا ہے، سب کو پتہ ہے ہمیں ووٹ نہیں پڑے۔ تو نون لیگ کے زیادہ تر لوگوں نے اس سے انکار کر دیا ہے، لیکن ان کی لیڈرشپ یہ کالک منہ پہ ملنے کو تیار تھی، ہے، مزید کالک ملنے کو تیار ہے۔ اندازہ لگائیے ان کے اپنے لوگ جنہوں نے کم از کم لوگوں کو فیس کرنا ہے، انہوں نے فیس ہی نہیں کرنا۔ یہ کہیں گے اگلی دفعہ بھی الیکشن کمیشن ہمارے لیے فارم 47 جاری کر دے گا، لیکن لوگوں نے کیا کرنا ہے؟ جو جا کر بیٹھنا ہے۔ اچھا، ایک تو یہ خبر ہے، دوسری بھی خبر سن لیجئے۔ نیب کو 2 لاکھ روپے جرمانہ ہو گیا ہے پریز الہی کے خلاف جعلی درخواست دینے پر، نیب کی طرف سے جعلی مقدمہ بنانے پر، جعلی درخواست دینے پر نیب کو 2 لاکھ روپے جرمانہ ہو گیا ہے۔ وہ نیب جو اس وقت صرف اور صرف عمران خان، ان کی فیملی اور تحریک انصاف کے خلاف استعمال ہو رہا ہے، اس نیب کو بھی جرمانہ ہو گیا، اور وہ ہوا ہے لاہور ہائی کورٹ سے۔ جسٹس طارق سلیم شیخ صاحب کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ نے یہ فیصلہ دیا ہے۔ وہاں بھی 2 رکنی بینچ نے دیا، یہاں سپریم کورٹ میں بھی 2 رکنی بینچ نے دیا۔ ایک اور خبر سن لیجئے، 9 مئی کے حوالے سے سی سی ٹی وی فوٹیج کا کہہ دیا گیا ہے کہ کہاں ہے، لے کر آئیں۔ عمران خان کا مطالبہ رہا ہے کہ جی فوٹیج میں جو لوگ ہیں ان کو سزائیں دیں، فوٹیج مل نہیں رہی، غائب ہے، کہاں ہے، نہیں دکھائی جا رہی۔ اس پر منصور علی شاہ صاحب اور جسٹس اطہر من اللہ، یہ بھی 2 رکنی بینچ ہے۔ آج تو 2 رکنی بینچز کی طرف سے یعنی حکومت کے لیے سرپرائز آئے ہیں، یعنی بدھ کا دن، جمعے کا دن بن گیا ہے حکومت کے لیے، اور تحریک انصاف کے لیے خوشخبریاں آئی ہیں۔ اب یہ جو جناح ہاؤس حملہ کیس ہے، اس میں جناب ملزم کی درخواست ضمانت پر نوٹس حکومت کو جاری ہو گئے ہیں، اور اس میں ہوا یہ کہ ملزم حماد نذیر کی درخواست ضمانت پر جسٹس اطہر من اللہ اور جسٹس منصور علی شاہ نے سماعت کی۔ جسٹس منصور علی شاہ نے پوچھا ملزم پر کیا الزام ہے۔ وکیل درخواست گزار نے بتایا، ملزم کے وکیل نے بتایا، ملزم پر پولیس کانسٹیبل کو ڈنڈا مار کر زخمی کرنے کا الزام ہے، لیکن میڈیکل رپورٹ کے مطابق پولیس اہلکار کو ہجوم نے پتھر مار کر زخمی کیا۔ میڈیکل رپورٹ کہتی ہے ہجوم نے پتھر مارا کانسٹیبل کو، جبکہ الزام لگا رہے ہیں کہ ڈنڈے سے زخمی کیا۔ جسٹس اطہر من اللہ نے استفسار کیا کہ کیا ملزم موقع پر موجود تھا۔ وکیل نے بتایا کہ ملزم دکاندار ہے، موقع پر موجود ہی نہیں تھا، موقع پر موجود وہ تھا نہیں، ڈنڈا مارنے کا اس پر کیس کر دیا ہے، بندہ ہے نہیں، ڈنڈے جنات مار رہے ہیں۔ جسٹس اطہر من اللہ نے سوال کیا کہ کیا ملزم کی موجودگی کی کوئی سی سی ٹی وی فوٹیج ہے۔ جسٹس منصور علی شاہ نے پوچھا کہ ملزم کی موجودگی کے کیا شواہد پیش کیے گئے ہیں۔ ملزم کے وکیل نے بتایا کہ کوئی سی سی ٹی وی پیش نہیں کی گئی فوٹیج، اور نہ ہی شواہد موجود ہیں۔ بعد میں عدالت نے نامزد ملزم حماد نذیر کی درخواست ضمانت پر پنجاب حکومت کو نوٹس جاری کرتے ہوئے کیس کی سماعت غیر معینہ مدت تک ملتوی کر دی۔ تو عمران خان کہتے ہیں جی فوٹیج سامنے لے آئیں، ہم بھی کارروائی کا مطالبہ کریں گے، ہم خود بھی سزا دلوانے میں جو کارکن ملوث ہوگا اس کے خلاف کارروائی میں ساتھ دیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ عمران خان صاحب کا آج بیان یہ آیا ہے کہ جنرل فیض حمید کا اوپن کورٹ میں ٹرائل کیا جائے، اس سے ملک کو فائدہ ہوگا۔ یہ غیر رسمی گفتگو کی ہے عمران خان نے صحافیوں سے، اور آرمی چیف سے مطالبہ کیا ہے کہ جنرل ٹائر فیض حمید کا ٹرائل اوپن کورٹ میں کریں۔ جنرل فیض اور میرا معاملہ فوج کا اندرونی مسئلہ نہیں، میں سول سابق وزیر اعظم ہوں، مجھے ملٹری کورٹ میں لے جانے سے پاکستان کا امیج خراب ہوگا۔ جنرل ٹائر فیض ریٹائرمنٹ کے بعد زیرو ہو گیا، مجھے کیا فائدہ دے گا اس سے رابطہ رکھوں۔ جنرل ٹائر فیض ریٹائرمنٹ کے بعد ہیرو نہیں رہا تھا، اور میرا تب تک ان سے رابطہ تھا جب تک وہ ڈی جی ایس آئے تھے، اس کے بعد کبھی ان سے کوئی رابطہ نہیں ہوا تھا، نہ حاضر سروس، نہ اس کے بعد ریٹائرمنٹ کے بعد کبھی نہیں ہوا، کیونکہ اس کے بعد وہ کور کمانڈر پشاور بھی رہے تھے۔ اور عمران خان نے کہا کہ اگر 9 مئی سازش کا مرکزی کردار جنرل ٹائر فیض ہے تو مطالبہ کر رہا ہوں اوپن ٹرائل کیا جائے۔ 9 مئی کو میرے اغوا کا حکم فوج کے نمبر 1 بادشاہ سپر کنگ نے دیا تھا۔ 9 مئی کا معاملہ نیشنل سیکیورٹی نہیں، لوکل ایشو ہے۔ یہ عمران خان نے صحافیوں سے بات کی ہے۔ تو آج دیکھیے کہ عدالتوں سے 3 طرح کے فیصلے آئے۔ ایک 9 مئی کی فوٹیجز کا معاملہ جو جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس اطہر من اللہ کی عدالت میں آیا۔ دوسرا بینچ سپریم کورٹ کا ہی، جسٹس نعیم اختر افغان، جسٹس امین الدین خان، اور ان دونوں کی طرف سے جو 2 رکنی بینچ ہے اس کی طرف سے اصل سرپرائز ہے، کیونکہ حکومت تو اس بینچ کو وہ سمجھتی ہے کہ قاضی فیصل صاحب والا بینچ ہے، ہم خیال بینچ ہے، اور جس طرح قاضی فیصل صاحب سے امید ہے کہ ہر طرح کا ریلیف ہمیں ملے گا، اور ملتا بھی آیا ہے، اور تحریک انصاف کے حق میں کوئی فیصلہ نہیں آئے گا، اور یہی ہوتا رہا ہے۔ تو اس دفعہ بھی ان کو یہی امید تھی، لیکن درخواست تو دے دیتے بھائی،
درخواست ہی نہیں دی ہوئی اور ریکاؤنٹنگ کروا لی. اچھا بغیر درخواست کے کہ ایک آتا ہے آپ ریکارڈ پر دیتے ہیں جی ریکاؤنٹنگ کریں, بات ہماری ہو گئی ہے اور ٹھپے لگ جائیں گے, سارا کچھ کر کے ووٹ مل جائے گا. وہ درخواست بھی نہیں ہے, الیکشن کمیشن نے خود ہی معاملہ ٹیک اپ کر کے ڈائریکٹ اور سارا کچھ کر دیا. بہرحال یہ دوسرا. اور تیسرا جو میں نے عرض کیا کہ نیب کو ہی لاہور ہائی کورٹ سے جرمانے ہونے لگ گئے ہیں اب. تو یہ اس وقت صورتحال بنتی نظر آ رہی ہے عدالتوں میں. تو زیادہ تر ججز آزادی کی طرف اب جاتے ہوئے صرف دکھائی نہیں دے رہے بلکہ اپنے فیصلوں سے بھی ظاہر کر رہے ہیں. اللہ حافظ.